امریکہ میں اسکول حملے میں جان بحق ہونے والی سبیکا شیخ کو آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، مصطفیٰ کمال اور دیگر رہنماؤں کی نماز جنازہ میں شرکت۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو کمانڈر امریکی سینٹرل کمانڈ کا ٹیلی فون۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل جوزف نے آرمی چیف سے سبیکا کی موت پر اظہار تعزیت کیا، سبیکا کے اہل خانہ سے بھی اظہار افسوس۔ دانیال عزیز کو تھپڑ مارنا افسوسناک ہے، ایک ایک کر کے سارے سچ باہر آ رہے ہیں، اس کلچر کے ذمہ دار عمران خان ہیں۔ پی ٹی آئی نے سوائے دھرنوں اور امپائر کی انگلی کی طرف دیکھنے کے کچھ نہیں کیا، قوم ہر چیز نوٹ کر رہی ہے، اگلا الیکشن ووٹ کو عزت دو کے نعرے پر ہوگا۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے غیر رسمی گفتگو۔ احتساب عدالت میں شریف فیملی کے خلاف ایون فیلڈ ریفرنس کی سماعت، نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر عدالت میں پیش۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب کے اعتراض پر گواہان کے بیانات ریکارڈ ہونے کے بعد بیان ریکارڈ کرنے کے لیے نواز شریف کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ سابق وزیراعظم کا بیان پھر سے ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنماؤں کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی اور جہانگیر ترین میں سخت جملوں کا تبادلہ ہوا، شبکلش کی وجہ رائے حسن نواز بنے، عمران خان نے مداخلت کر کے دونوں رہنماؤں میں اختلافات ختم کرائے۔ کون بنے گا نگران وزیر اعظم، فیصلہ نہ ہو سکا۔ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کی پانچویں ملاقات بھی رنگ نہ لائی، شاہد خاقان عباسی اور خورشید شاہ کی آئندہ ایک دو روز میں ایک اور ملاقات متوقع۔ حکومتی وزراء نے عمران خان کا 100 دن کا پلان فیل قرار دے دیا، وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا ہے شعبدہ عباس کے 100 روزہ پلان پر ہنسی آتی ہے، عمران خان سے جتنی مرضی تقریریں کرا لے مگر عمل زیرو ہوتا ہے۔ کے پی میں تحریک انصاف کی ناکام پالیسیاں عوام کے سامنے ہیں، وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان کے 100 روزہ پلان کا منہ بولتا ثبوت پشاور میں بنائے گئے کھڈے ہیں۔ شیخوپورہ میں سی ٹی ڈی نے دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا، 2 دہشت گرد گرفتار، تعلق کلدن تنظیم سے ہے، اسلحہ اور بارود بھی قبضے میں لے لیا گیا۔ اور روس کا جدید ترین جوہری آبدوز سے بیک وقت 4 میزائل فائر کرنے کا پہلا کامیاب تجربہ، 4 بین البراعظمی میزائل اپنے ہدف کو بآسانی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ 2 میزائل فائر کرنے کا تجربہ 2016 میں کیا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، وقت نیوز میں خوش آمدید، میں ہوں احتشام الرحمان، ہیڈ لائنز آپ جان چکے۔ اسلام آباد سے تازہ ترین خبر آپ کو دیں۔